صورہ، تغابن شریف، کینسر، ایڈز، شوگر اور جتنے بھی موذی ترین بیماریاں ہیں ان سب کے لیے ایک اکسیر طاقت کی حیثیت رکھتی ہے۔ اس کو پڑھنے کا جو طریقہ کار ہے کہ درود شریف 21 مرتبہ پڑھ کے سورہ تغابن شریف کو 3 مرتبہ پڑھا جائے، یہ سورہ پارہ نمبر 28 میں ہے۔ اس کے بعد چاروں کل شریف ایک ایک بار پڑھے جائیں اور اس کے آخر میں درود شریف 11 مرتبہ پڑھ کر کسی پانی پر دم کیا جائے اور مریض پر بھی دم کیا جائے۔ پڑے ہوئے اس پانی کو روزانہ صبح کے وقت اور رات کو مغرب اور عشاء کے بعد تھوڑا تھوڑا پلایا جائے تو انشاءاللہ بہت جلد کینسر یا اس طرح کی جتنی بھی خطرناک بیماریاں ہیں تو اس سے مریض کی جان چھوٹ جائے گی۔ اس پڑے ہوئے پانی کو 11 دن تک مزید پانی ملا کر بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اگر کوئی چاہے کہ ایک بار اور پھر اسی طریقے پر عمل کر کے مریض کو پلائیں تو امید ہے کہ دو بار پڑھ کر پلانے سے کافی فائدہ ہوگا۔ اسی عمل کو اسی ترتیب سے مرض کی کیفیت دیکھتے ہوئے زیادہ سے زیادہ کیا جائے تو انشاءاللہ تعالی یہ ایک ہی عمل جو ہے اس سے جان چھوٹ جائے گی۔ اسی کا ایک اور طریقہ یہ بھی ہے کہ کسی سادے کاغذ پر اسی سورہ کو لکھ کر مریض کے تکیے یا کسی قریب جگہ پر رکھ دیا جائے، اس سے بھی مریض کو بے شمار فائدہ پہنچتا ہے۔ اگر سورہ تغابن شریف کو اس طریقے پر پڑھا جائے اور لکھ کر مریض کے قریب بھی رکھا جائے تو انشاءاللہ دونوں طریقوں سے مزید فائدہ بہت زیادہ ہو جائے گا۔ اگر کسی مریض کے سر میں مسلسل درد رہتا ہو اور کسی دوا سے فائدہ نہ ہو رہا ہو تو درود شریف 3 مرتبہ پڑھ کے مریض کے سر پر ہاتھ رکھ کر سورہ تغابن کو پڑھا جائے، آخر میں 3 بار درود شریف پڑھ کر دم کیا جائے اور مسلسل 11 دن صبح کے وقت پڑھنے سے سر کا درد ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ مریض اگر اس عمل سے پہلے حسب توفیق کچھ صدقہ بھی کر دے تو انشاءاللہ اور بھی زیادہ فائدہ ہوگا۔